वजीर आजम साहब इमरान खान साहब का जिक्र करने से पहले पूछें कि जनाब तहरीक इंसाफ का नैरेटिव क्या है। ये तो नहीं हो सकता कि एपीसी हो और इमरान खान अडयाला में रहे। नवाज शरीफ ने ऐसी कोई पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं की थी, इंगेज किया था उस वक्त हुकूमत ने। आज शहबाज हुकूमत ये नहीं कर रही। हुक्मरान तबके की नाअहलियों और कायलियों को छुपाने की कोशिश मत करो, वरना हम इस मुल्क के साथ सबसे बड़ी गद्दारी ये होगी कि जो सवाल उठाने हैं वो हम ना उठाएं। उन्होंने कैटेगोरिकली वाज़ेह तरीन अल्फाज में कहा कि जैसे नवाज शरीफ साहब ने एपीएस के बाद एपीएस आने के बाद एपीसी बुलाई थी और नेशनल एक्शन प्लान 1 बनाया था। अब मुझे उम्मीद है मेरे पास कि वजीर आप यानी कि वो चलाना चाहते हैं, तो चला दें। असल जरा सुनाइएगा चौधरी साहब। नवाज शरीफ था जब हमने पहली बार नेशनल एक्शन प्लान बनाया। कोई वजह नहीं है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ नेशनल एक्शन प्लान 2 नहीं बना सकता है। अब आप ये हुकूमत के सबसे बड़े इत्तेहादी हैं ना, समझे ना, इनके वोटों की वजह से ये हुकूमत अपनी जगह मौजूद है ना, या नहीं? बिल्कुल ऐसी। अब जब आपकी इत्तेहादी जमात का सरबराह ये कहता है कि वजीर आजम साहब जैसे आपके बड़े भाई ने नेशनल एक्शन प्लान 1 बनाया था, सानहा के बाद एपीएस के नेशनल एक्शन प्लान 1 बनाया था, अब भी हमें नेशनल एक्शन प्लान और उसके लिए पॉलिटिकल कंसेंसस की भी जरूरत रहेगी। तो उसके लिए पॉलिटिकल कंसेंसस का फिर यहाँ रिफ्लेक्शन होनी चाहिए थी ना इस करारदाद, अगर इसमें नहीं है। और ये करारदाद इतनी बददिली से हुई है, बददिली से कि इसमें एयरफोर्स आप हाथ से लिखते हैं। चलो खैर वो एक मिस प्रिंटिंग नहीं कोई मिस प्रिंटिंग नहीं है। वो ये कि मैं तुम्हें बताऊं, नहीं सर ये हो जाता है। ये बाबू ये खानापुरियां है ना, तो यार तुम क्यों अपने हुक्मरान तबके की नाअहलियों और कायलियों को छुपाने की कोशिश मत करो। हम यहाँ इनकी खामियों पर को कवर करने नहीं बैठे हुए। हमारा फर्ज है जब तक हमारी जान में जान है और हमें बोलने की इजाजत है हम सवाल उठाएं, वरना हम इस मुल्क के साथ सबसे बड़ी गद्दारी ये होगी कि जो सवाल उठाने हैं वो हम ना उठाएं। ऑफ कोर्स उठाएं, बिल्कुल उठाएं, खुदा का वास्ता इससे बड़ी गद्दारी कोई नहीं। बिल्कुल उठाएं, ठीक है। और मैं अपनी आखिरी उम्र के आखिरी से मैं मुंह काला करूं। बट देखें ना, अब कहीं ना कहीं दोनों तरफ की लीडरशिप कमिटेड तो है। नहीं ना, बिलावल का मैंने आपको देखो एक बड़ा सुनहरी मौका था। कौन सा? कि वजीर आजम साहब अभी भी किसी पर इल्जाम लगाने से पहले, इमरान खान साहब का जिक्र करने से पहले कैटेगोरिकली बताए, पूछे, सवाल करें। बिलावल भुट्टो जरदारी भी सवाल करें, मीडिया भी सवाल करे कि जनाब तहरीक इंसाफ का नैरेटिव क्या है रिगार्डिंग जाफर एक्सप्रेस। क्या आपका नैरेटिव वो है जो आपने कल इंटरनेशनल मीडिया पे अपने वीलॉग्स में और अपने ट्वीट्स के जरिए बयान किया है? वैसे उमर अयूब साहब और असद कैसर साहब ने कहा है कि हमारी तरफ से कोई नहीं आया। और ऑफ कोर्स आप देखें ना, जो एक्टिव मेंबर हैं जो पाकिस्तान के अंदर हैं, उनकी जानिब से कोई ऐसा ट्वीट नहीं है, कोई ऐसा सोशल मीडिया पोस्ट नहीं है। नहीं, आप दोबारा कह लेना। और हैं तो आपको ये तो नहीं हो सकता कि मैंने अगर नेशनल एक्शन प्लान 2 बनाना है और मैं वाहिद अक्सरियती जमात तहरीक इंसाफ उसमें शामिल ना करूं, यार ये कैसे हो सकता है? जो ये कर रही है हुकूमत या शहबाज शरीफ साहब ने जो अभी भी खिताब किया है, मैं सुन रहा था आपके साथ बैठ के, इसमें ये उसके बाद तो पीटीआई नहीं बैठेगी ना। वो नहीं, उसमें वो मुख्तलिफ जवाब पेश कर सकते हैं। मसलन जैसे शिबली फराज जो हैं, जो सेनेट पे इनके रहनुमा हैं, उन्होंने कहा है कि हाँ जी बुलाएं आप एपीसी, और उसके लिए हमारे लीडर को जो है वो पैरोल पे रहा करें। तो यही होगा ना, ये थोड़ी होगा कि उमर अयूब सब बैठ जाएंगे। Who is उमर अयूब? अगर पॉलिटिकल कंसेंसस की बात है तो फिर तहरीक इंसाफ की बात है, फिर अगर तहरीक इंसाफ की बात हो तो इमरान खान की बात है। ये तो नहीं हो सकता कि एपीसी हो और इमरान खान अडयाला में रहे। इट्स नॉट पॉसिबल ना, कॉमन सेंस है ये। खामोश क्यों हो गया? एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी, वो याद आ गई। 1931-32 में जो पाकिस्तान बनने से पहले, पता नहीं। एनीवे मैं अभी भी ये कह रहा हूँ, मैं आपसे इल्तिजा कर रहा हूँ, मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ। देखिए, आज अगर वाज़ेह पैगाम सुबह से जैसे ही लोगों की आंख खुली है और हमारी स्क्रीनों के जरिए और हमारी कौमी असम्बली के जरिए ये पैगाम गया होता कि दहशतगर्दो इनफ इज इनफ, तो आज ही खैबर पख्तूनख्वा के जिला टांक में 10 दहशतगर्द हलाक न किए जाते। वो बंदा पहले आता है खुदकुश हमलावर, उसने किला का दरवाजा जहाँ पे हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस थी उसके करीब उसने खुद को फोड़ा। जाहिर है कि खुद का मतलब ये होता है कि वो बाकी 10 हमलावरों के लिए जगह साफ कर, ताकि अंदर जाके वो एक और हॉस्टेज सिचुएशन बनाए।
میرے بابو میرے پیارے میں رو اس لیے رہا ہوں ایک سوال کہ اگر آج میری قومی اسمبلی نے تو مسئلہ آج میرے میڈیا نے یہ پیغام دیا ہوتا قومی کہ اسمبلی اور سیاسی لوگوں کا ہے نا کہ وہ پلیز وہ اس پہ سوچیں. آج کیا ضرورت تھی شہباز شریف صاحب کو یہ کہنے کی کہ کے پی کے والوں نے یہ کر دیا, وہ اسٹرینتھ نہیں نہ کر پائے, 9 مئی کو پی ٹی آئی نے یہ کیا, پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا نے یہ کیا, اکاؤنٹیبل کرو, جس نے کیا اس کو پکڑو اندر کرو, ختم ہوگی بات. بٹ آپ دیکھیں, اچھا آپ گواہ ہیں اس بات کے, آپ نے کہا تھا کہ انہوں نے کہا جی 48 گھنٹے ہیں, سارا کچھ کوئی نقصان نہیں ہوگا. تو کس نے کہا تھا کہ نو نیڈ آف نیگوسیشن؟ شہباز شریف صاحب نے 12 ہماری ریاست کہا نا, ریاست نے کہا. اچھا آپ بھی اس بات پہ بھی کمیٹڈ ہیں کہ افغانستان پرسوں رات ایک آپریشن بھی کیا گیا تھا, یا آپ نے خبر یہاں بیٹھ کے رہی تھی؟ نہیں, میں نے یہ بتایا تھا کہ وہ بندہ رحمان گل جو کہ ان کے ساتھ فون پہ گائیڈ کر رہا تھا, اس کی لوکیشن ٹریس ہو گئی, اس کے بعد وہ بندہ وہاں سے غائب ہو. تو ایک طرف سیکیورٹی ادارے کمیٹڈ نظر آ رہے ہیں, اور اب بی ایل اے کے خلاف ایک آپریشن بیونڈ پاکستانی سرحد بھی ہوگا. لیکن یہ بات نصرت جاوید کہہ رہے ہیں, نقار خانے میں طوطی کی کون سنتا ہے. لیکن اگر قومی اسمبلی کے فلور پر کھڑا ہو کر جب اگر میرا وزیر دفاع, یا ابھی جب تھوڑی دیر پہلے لائیو تھے میرے وزیر اعظم, تو وہ بتاتے کہ جی ہم نے کم از کم, میں آپ کو مثال کے طور پر, میں زیادہ تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا, لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ دیکھیں, میں آپ کو صرف ایک تصویر دکھاتا ہوں. میرا خیال ہے دشمنوں کے لیے یہی کافی ہوگی جاننے کے لیے کہ ہم کہاں تک ان کا پیچھا کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر That's it. The message is gone. اس میں کوئی سیاسی انتقام یا سیاسی پوائنٹ سکورنگ نہ ہو جو آپ کہہ رہے ہیں. لیکن شہباز شریف صاحب نے جو کیا, یا جو آج خواجہ آصف صاحب نے فلور پہ کیا, دیر واز پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ. اب آپ حوالہ دے رہے پہلے نیشنل ایکشن پلان کا, ٹھہریے, پہلے نیشنل ایکشن پلان کا, تب تو نواز شریف وزیر اعظم تھے, عمران خان سب کنٹینر پہ تھے. تو کیا نواز شریف کے پاس موقع تھا نا, کہہ سکتے تھے کہ بچے مر رہے ہیں, وہ کنٹینر پہ چڑھے روز مجھے گالیاں دے رہے, کہہ سکتے تھے. نواز شریف نے ایسا کچھ نہیں کہا. نواز شریف نے ایسی کوئی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ نہیں کی تھی, انگیج کیا تھا اس وقت حکومت نے. آج شہباز حکومت یہ نہیں کر رہی. جو وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے فلور پہ کیا ہے, اس کے بعد پی ٹی آئی بیٹھے گی, مجھے بتائیں کس منہ سے بیٹھے گی؟ یا جو وزیر اعظم نے آج کیا, بھائی کوئٹہ جا کے کے پی کا اور 9 مئی کا اور پی ٹی آئی کا کیا لینا دینا یار. تو یہ پولیٹیکل پوائنٹ نہیں یار, یہ ایسا نہیں. جب دیکھیے, جب تک آپ کیٹیگوریکلی یوں کہیں کہ جی میک اپ پک, آپ بٹھائیں ان کو, اور یعنی کہ پبلکلی کہیں کہ جی بتائیے بیرسٹر گوہر صاحب, بتائیے عمر ایوب صاحب, یہ آپ کے بیانیے ہیں, یس, یہ آپ اس کے ساتھ ہیں, ہاں بتائیے. اٹس اے لاجیکل پوائنٹ, ہاؤس میں بیٹھ کر کہیں. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. پر یہ نہیں کیا نا. کیوں نہیں کیا؟ وزیر داخلہ ہوتے ہیں ہمارے, وہ کدھر ہیں یار؟ وہی تو کہہ رہا ہوں نا کہ مصیبت یہ ہے کہ جب میں اس طرح کے سوالات اٹھاتا ہوں تو مجھے ایک دم سے روک دیتے ہو. اور میں یہ سوالات اس لیے اٹھا رہا ہوں کہ ہمارے پاس اب وقت نہیں رہا ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم نے پاورفل میسج تو کل رات کو چلا جانا چاہیے تھا, تو آج یہ کیوں ہوا؟ یہ کیوں ٹانک میں یہ واقعہ ہوا؟ اس لیے کہ دہشت گردوں کا یہ ہے کہ یار یہ تو اپنی پوائنٹ سکورنگ پہ لگے ہوئے, انہوں نے کوئی بتانا نہیں, ہم اپنا کام جاری رکھتے ہیں. The message has not gone to them. میرا رونا یہ ہے, اس سے زیادہ کیا بکواس. آپ یہ کیا ہماری حکومت اس پر سوچتی ہو؟ ہم ترس جاتے ہیں اچھی خبروں کے لیے, لیکن بڑا نایاب ہو جاتا ہے, کبھی کبھی اچھی خبر مل بھی جاتی ہے. گرمیوں میں بجلی کی قیمت کم ہوگی, پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بھی کم ہونے جا رہی ہیں. دوبارہ کہیے. نہیں سر, میں پلیز, لوگ تھک گئے ہیں. آف کورس جعفر ایکسپریس کا سانحہ اور باقی بری خبریں مل جل کے, اور اب اچھی خبر یہ ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں بھی کمی ہو رہی ہے, مزید ہوگی بتدریج, اور پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بخیر 10 روپے 15 روپے تک کم ہونے کے چانسز ہیں, بتایا جا رہا ہے. سر یہ بہت میسو قسم کی جو ہے قیمت کم ہو سکتی ہے. سکتی ہے, سکتی ہے, نہیں ہو رہی ہے, ہوگی نہیں. IMF والے آئے ہوئے ہیں, ان سے قسط لینی ہے یا نہیں لینی ہے نا, اس کے بغیر. اچھا, وہ قسط لینے سے پہلے آپ نے وعدہ کیا تھا کہ یہ 6 مہینے ختم ہوں گے تو ہم اتنے پیسے ٹیکسوں کے ذریعے حاصل کریں. وہ FBR نے کرنا ہے. وہ FBR نے وہ ٹیکس پورے نہیں کر پایا جو ہدف تھا. ہاں, اس میں انہوں نے وہ جو نون ہوتے ہیں وہ تو اور میرا سنگی دبالی کچھ ادھر کر لیا, اور تو کوئی اضافہ نہ کر پائے, تو شارٹ فال ہے. اب وہ شارٹ فال کیسے پورا کریں؟ وہی جو 55 سے کرتے آئے ہیں کہ عام آدمی کو منتقل کر دو. اب اس کا جواز کیسے نکالیں؟ اب جواز یہ ہے بھائی کہ ایک تو پیٹرول ڈیزل پیٹرول کے اوپر عالمی منڈی میں قیمت, عالمی منڈی میں 1 روپے کی بھی ہو جائے گی تو تم 1 لیٹر لوگے تو 60 روپے تو پیٹرولیم لیوی ہے نا. ہے, وہ تو ابھی بھی ہے. تو کتنے کا ہوا پھر؟ یعنی عالمی منڈی میں 1 روپے کا ہوا,
मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, यहाँ पर 61 रुपए का होगा. यहाँ पे 61 का होगा, फिर उसके बावजूद